کہ یہاں سے آگے کا رستہ پہنچ کے سدرہ پہ روح امین یہ کہنے لگے امین یہ کہنے لگے ماشاءاللہ تھوڑا سا روح داری کرتے رہے کہ یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں یہاں سے آگے کا رستہ یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں اسی لیے تو ہر بار ان سے پوچھتے تھے یہ جانتے تھے صحابہ نچوڑ پیش کرنے بھائی صاحب حضور کے عاشق بیٹھے ہیں اور میرے لیے جو دعائیں نکل رہی ہیں مجھے پتہ ہے اور جس محبت سے آپ سماعت کر رہے ہیں شعر سنیے گا بہت خوبصورت شعر ہے توجہ چاہتے ہو حشر شفاعت کریں گے چم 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 کر بروز حشر شفاعت کریں گے چم چم کر کہ ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں کہ ہر غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں کہ
ہر غلام کا چہرہ, جس کا یہ عقیدہ ہے کہ حضور جانتے ہیں بروز حشر اور میرے آقا کی نظر پڑ جائے, کہیے کہ ہر غلام کا چہرہ